ہے، سفید رنگ بہت دلکش نظر آتا ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رنگ بھی دودھیا سفید ہو جائے، سکن بہت پیاری اور چہرہ پرکشش نظر آئے؟ تو یہ ممکن ہے آج کے اس عمدہ نسخے کی بدولت۔ اس نسخے میں میں آپ کو ایک بیسٹ پروٹین ماسک بنانا سکھاؤں گی۔ اس پروٹین ماسک سے آپ کا کلر فیئر ہو جائے گا اور وہ بھی صرف 15 منٹ میں۔ لوگ نکھرا روپ پانے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں لیکن سب فضول، اکثر کوئی فائدہ نہیں ہوتا ان کریمز اور بیوٹی پارلر ٹریٹمنٹس کا۔ اگر آپ میرا آج کا بتایا ہوا نسخہ اپنے چہرے پر اپلائی کریں گے تو آپ پائیں گے انڈے جیسا سفید اور خوبصورت رنگ۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس بیسٹ پروٹین ماسک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے مٹر لینے ہیں 1 کھانے کا چمچ، انڈے کی سفیدی 1 کھانے کا چمچ اور دودھ 1 چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں مٹر ڈال کر ان کو میش کر لیں۔ جب مٹر ایک پیسٹ کی طرح بن جائیں تو اس میں انڈے کی سفیدی اور دودھ ڈال کر مکس کر لیں۔ اچھی طرح مکس کریں اور اس پیسٹ کو 15 منٹ کے لیے چہرے پر لگا لیں۔ 15 منٹ بعد اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں۔ انڈا ہماری جلد کی غذائی ضروریات کو پوری کرتا ہے۔ اس کی سفیدی میں قدرتی پروٹین اور کلینزنگ کوالٹیز پائی جاتی ہیں۔ یہ سکن کے لیے بہترین قدرتی کنڈیشنر بھی ہے۔ مٹر پروٹین سے بھرپور ہوتا ہے، اس میں مختلف قسم کے وائٹمنز اور غذائی اجزاء وافر مقدار میں موجود ہوتے ہیں۔ مٹر سے بنا ماسک چہرے کو چمکدار سفیدی عطا کرتا ہے۔ دودھ کیلشیم اور پروٹین سے بھرپور ہے، یہ چہرے کو گورا بنا کر سکن کو نرم و ملائم بناتا ہے۔ ہفتے میں صرف ایک بار یہ پروٹین وائٹنگ ماسک یوز کیا کریں اور اپنے چہرے کی رنگت میں ایک واضح فرق محسوس کریں۔ چہرے کا رنگ سفید کرنے اور سکن بہت سافٹ اور ملائم بنانے کے لیے یہ فیس ماسک انتہائی پر اثر ہے۔ اگر گھر بیٹھے رنگت وائٹ اور دلکش بنانی ہے تو یہ فیس ماسک ضرور یوز کریں۔ آپ کو اتنا اچھا ریزلٹ ملے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے اور ہر ہفتے یہ جادوئی فیس ماسک یوز کرنا اپنا معمول بنا لیں گے۔ صرف کچھ ہی منٹوں میں اگر رنگت نکھارنی ہے تو آج سے ہی یہ فیس ماسک یوز کرنا سٹارٹ کر دیں۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ